معاشی استحکام اور پاکستان میں سرمایہ کاری لانے کا مشن۔ وزیراعظم عمران خان دو روزہ دورے پر آج کوالالمپور روانہ ہوں گے۔ مہاتیر محمد کے ساتھ ون آن ون ملاقات شیڈیول، دو طرفہ تعلقات، تجارت اور سرمایہ کاری پر بات چیت ہوگی۔ پاکستانی معیشت کے جائزے کے لیے آئی ایم ایف کا وفد پاکستان پہنچ گیا۔ مذاکرات آج سے شروع ہوں گے۔ معاشی جائزہ مکمل ہونے کے بعد پاکستان کو 45 کروڑ ڈالر کی اگلی قسط ملنے کا امکان۔ معاشی استحکام اور پاکستان میں سرمایہ کاری لانے کا مشن۔ وزیراعظم عمران خان دو روزہ دورے پر آج کوالالمپور روانہ ہوں گے۔ مہاتیر محمد کے ساتھ ون آن ون ملاقات شیڈیول، دو طرفہ تعلقات، تجارت اور سرمایہ کاری پر بات چیت ہوگی۔ پاکستانی معیشت کے جائزے کے لیے آئی ایم ایف کا وفد پاکستان پہنچ گیا۔ مذاکرات آج سے شروع ہوں گے۔ معاشی جائزہ مکمل ہونے کے بعد پاکستان کو 45 کروڑ ڈالر کی اگلی قسط ملنے کا امکان۔